السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال الله تعالى في كلام المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه ادھر ا جائے ادھر محترم سامعین ادھر ا دی دربار ترا اور عزیز مہمان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قرآن کریم اللہ تعالی کی وہ آخری کتاب ہے جس میں سابقہ تمام کتابوں صحیفوں معترف معتدل خبر مناسب تعلیمات درج ہے قرآن کریم اللہ تعالی کی وہ آخری کتاب ہے یہ کتاب کائنات کی روح ہے حقیقی حیات ہے قرآن کریم کے بارے میں اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ یہ وہ کتاب ہے جس میں شک و شبے کی کوئی گنجائش نہیں محترم سامعین قرآن لا ریب کتاب ہے بے عیب کتاب ہے کتابیں پہلے بھی آئی توریت بھی اللہ کی کتاب انجیل بھی اللہ کی کتاب زبور بھی اللہ کی کتاب لیکن یہ ساری کتابیں کتاب اللہ ہے توریت کتاب اللہ انجیل کتاب اللہ زبور کتاب اللہ میرے عزیزوں یہ اعزاز صرف اور صرف قرآن کو حاصل ہے قرآن کتاب اللہ بھی ہے اور کلام اللہ بھی ہے توریت آئی کتاب کی شکل میں زبور کتاب کی شکل میں انجیل کتاب کی شکل میں موسیٰ کو اے طور پر آئیے توریت دوں گا عیسیٰ اپنے معبد خانے میں جائیے انجیل دوں گا داؤد اپنے عبادت خانے میں جائیے زبور عطا کروں گا یہ کتاب کی شکل میں آئے اور بکر گئے لیکن قرآن کتاب کی شکل میں نہیں آیا قرآن بکر کر آیا لیکن ایسا جڑا کہ قیامت تو آ سکتی ہے لیکن اس کو بکھیرا نہیں جا سکتا محترم سامعین میں نے قرآن سے پوچھا بتا تیرا نام کیا ہے تو قرآن نے جواب دیا قرآن مجید میرا نام قرآن مجید ہے میں نے قرآن سے پوچھا بتا تیری زبان کیا ہے تو قرآن نے جواب دیا بلسان عربی جی مبین میری زبان عربی ہے میں نے قرآن سے پوچھا تیری حفاظت کی کیا گارنٹی ہے تو قرآن نے جواب دیا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ میری حفاظت کا ذمہ خود خالق کائنات نے لے لیا ہے میں نے قرآن سے پوچھا تجھ میں شک و شبے کی کوئی گنجائش ہے تو قرآن نے جواب دیا ذالک الکتاب لا ریب فیہ مجھ میں شک و شبے کی کوئی گنجائش نہیں میں نے قرآن سے پوچھا تو کہاں رہا تو قرآن نے جواب دیا فی لوح محفوظ میرا مسکن لوح محفوظ تھا میں نے قرآن سے پوچھا تجھے کس نے لایا تو قرآن نے جواب دیا نزل بہ الروح الامین مجھے روح الامین یعنی حضرت جبریل علیہ السلام نے لے کر آئے میں نے قرآن سے پوچھا تو کس پر آیا تو قرآن نے جواب دیا نزل علی محمد مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا میں نے قرآن سے پوچھا تو کس کی طرف سے آیا تو قرآن نے جواب دیا تنزیل من رب العالمین میں تمام جہانوں کے رب کی طرف سے آیا ہوں میں نے قرآن سے پوچھا تو کس مہینے میں آیا تو قرآن نے جواب دیا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن مجھ کو رمضان المبارک کے مہینے میں نازل کیا گیا میں نے قرآن سے پوچھا تو کس رات میں آیا تو قرآن نے جواب دیا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر میں لیلۃ القدر یعنی شب قدر کی رات میں آیا ہوں محترم سامعین قرآن کریم کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن تیرے حق میں گواہ ہوگا یا تیرے خلاف گواہ ہوگا قرآن کریم کے بارے میں کالی کملی والے نے ارشاد فرمایا ان اشرف امت حاملۃ القرآن میری امت کے معزز لوگ حاملین قرآن ہوں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے محترم سامعین قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی اس قدر مقدس کتاب ہے خود اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں فرماتا ہے اگر ہم قرآن کو کسی پہاڑ پر اتار دے تو وہ پہاڑ دب کر پھٹ جاتا یہ وہ قرآن عظیم ہے جو سب کو سیدھا راستہ دکھاتا ہے اور ایمان والوں کو خوشخبری سناتا ہے
मोहतरम सामाईन, कुरान करीम ऐसा बेहतरीन हम नशीन है जिसकी बातों से कोई उकताता नहीं, जितना दोहराया जाता है उतनी ही खूबसूरती आती है। मोहतरम सामाईन, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कुरान पाक पढ़ो अल्लाह से करीब होंगे। किसी ने पूछा, बिफहमिन औ बिगैरी फहमिन, समझ कर पढ़े या बगैर समझे पढ़े? हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत ही प्यारा जवाब दिया, बिफहमिन औ बिगैरी फहमिन, समझ कर पढ़ेंगे तो भी अल्लाह से करीब होंगे, बगैर समझे पढ़ेंगे तो भी अल्लाह से करीब होंगे। मोहतरम सामाईन, इस बात पर गौर करें कि कुरान पाक किसके पास था? मालूम हुआ कि अल्लाह के पास था। अल्लाह से बढ़कर अल्लाह की कसम कोई माबूद नहीं, अल्लाह के पास से ये कुरान जिब्रील अलैहिस्सलाम के पास आया। जिब्रील अलैहिस्सलाम से बढ़कर कोई फरिश्ता नहीं। इसके बाद कुरान जनाब हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर कोई नबी नहीं है। और कुरान तो ये ज़मीन पर जिसके पास होगा, जिसके सीने में महफूज होगा, अल्लाह की कसम इस ज़मीन पर उससे बढ़कर कोई मुबारक इंसान नहीं होगा। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको कुरान की तिलावत और उसकी अज़मत और उसकी कदरदानी करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व मा अलैना इल्लल बलाग।